بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ تمام دوست کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تمام دوستوں سے گزارش کہ ہماری ویڈیو کو مکمل دیکھا کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور ہمیں کمنٹس میں ضرور آگاہ کریں۔ جی بابا، پھول محمد زبیر، یہ کے لیے کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ یہ کیوں اٹھا گیا ہے؟ آؤ لے کے آؤ اس کو، چلیں آؤ، اٹھاؤ اس کو، ادھر رکھے اس کو، اٹھاؤ۔ ہاں رکھنا، ادھر ادھر رکھنی ہے،
बोलो। इलो घर ना इलो जी चोट लग जाएगी।